8 क्लास का साइंस का पेपर जो है एसबीए का वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और उसके जो तमाम वर्जन है साथ के साथ वो भी। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ। ये आपने लाजमी से सुनना है, चाहे आपको ये इंफॉर्मेशन पता है या नहीं पता, फिर भी आपने ये लाजमी सुननी है। क्यों, वो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो जो है ये पेपर, ये जो एसबीए है पैक्टा, अब ये पैक्टा जो है आपके पेपर बनाता है। पहले भी यही बनाता था लेकिन अब ये छुपा हुआ है। और पहले ये छुपा हुआ था, अब इसने अपना लोगो ये जाहिर कर दिया है कि मैं पैक्टो जो मैं पेपर बनाता हूँ ये एसबीए वाला, ठीक है। तो ये इसने बनाने हैं। ये क्या करता है, ये 6 पेपर बनाता है, ठीक है। उन 6 पेपर्स को 6 पेपर को आपस में क्या कर देता है, टोटे-टोटे कर देता है उनके सवालात। आप जैसा कि ये एक सवाल है, ये सवाल जो है ये इसको दूसरे वर्जन में भी होगा। अब इनकी तरतीब आगे पीछे होगी। ये 6 ही पेपर होते हैं 50-50 नंबर के, और वो पूरे पंजाब के तमाम स्कूल्स के पेपर में जो है आंसर हो जाते हैं शामिल। अब जैसे कि वही 6 पेपर अभी मेरे पास मौजूद हैं, अगर आप इनको कर लेंगे तो आपके 50 में से 50 नंबर आ जाएँगे, ठीक है। तो वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। आप देख रहे हैं स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल, ठीक है। तो अब मिसाल के तौर पर ये पहले वाला जो क्वेश्चन है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड को फिजा में खारिज करने के कौन से 2 अवामिल जिम्मेदार हैं। तो ये वाला आपका दूसरे वर्जन में भी हो सकता है, तीसरे वे में, ठीक है। ये उर्दू इंग्लिश दोनों को मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो ये 6 पेपर करने से आपके 50/50 नंबर आ जाएंगे। तो आप देख रहे हैं स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल। जब आप यूट्यूब सर्च करेंगे स्टडी विद अदनान तो आपके सामने ये आ जाएगा। इसको आपने ओपन करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको तमाम पेपर्स जो हैं आपके 8 क्लास के वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो अभी मैं आपके साइंस का पहला पेपर बना रहा हूँ, तो इसी तरह बाकी के भी पेपर बनाऊंगा। तो इंशाल्लाह आप जब नेक्स्ट क्लास में जाएंगे 9 में, तो आपकी फुल हेल्प करूंगा मैं। ये जो अभी 9 क्लास है उनकी आप देख सकते हैं कि मैं कितनी हेल्प कर रहा हूँ। फ्री ऑफ कॉस्ट है, 100% ओरिजिनल, और ये सब कुछ 100% ओरिजिनल है। ये पेपर भी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ ये भी ओरिजिनल है। तो वीडियो को आपने लाइक लाजमी करना है, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है। तो पेपर तो आपने सारा देख लिया होगा, अब बस मैं आपको इनके जल्दी जल्दी जवाब बता देता हूँ, निशान लगवा देता हूँ, ठीक है। तो और ऐसा पर आपको ये हल करवाऊँगा कि आपको याद करने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको इस वीडियो में याद हो जाएगा और आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखना है, ठीक है। तो ये आपका 50 नंबर का होगा, 2 घंटे आपके पास टाइम होगा करने के लिए, 15 नंबर की मरूज़ी होगी, 35 नंबर का दूसरा सारा पेपर होगा। इंशाअल्लाह ये तो आपको चीज़ें मालूम होंगी, ठीक है। तो अब बात करते हैं सवाल नंबर 1 की। सवाल नंबर 1 क्या है हमारे पास? सवाल नंबर 1, कार्बन डाइऑक्साइड को फ़िज़ा में खारिज करने के कौन से 2 अवामिल ज़िम्मेदार हैं? तो कौन से वो 2 अवामिल जो हैं वो ज़िम्मेदार हैं? यहाँ पर पहले का ए है, तो वो 2 अवामिल हैं रेस्पिरेशन और कमीशन। तो नेक्स्ट है हमारे पास सवाल नंबर 2। ओके, एक आर्गन सिस्टम जो जिस्म के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पैगामात पहुंचाता है और जिस्म के अफ़आल को मरबूत करता है, इसे कहते हैं। तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं दूसरे का सी है कि नर्वस सिस्टम इसको हम कहते हैं, ठीक है। अभी ये इसका है, ये साइंस जो है इसकी की वर्जन 1 की अभी हम वर्जन 1 ही कर रहे हैं, हाँ। तो आगे पीछे ना आंसर हो जाए इसलिए मैंने देखा। तो सवाल नंबर 3 है, वाटसन और क्रिक के डीएनए मॉडल में गुआनिन स्ट्रैंड किस मुखालिफ के साथ बॉन्ड बनाता है? तो इसका जो है क्या है आंसर? तीसरे का आंसर है बी। तीसरे का आंसर है बी। और नेक्स्ट है चौथा, इन्फेक्शन से बचने के लिए कौन सी प्रोडक्ट इस्तेमाल होती है? तो सवाल नंबर 4 का जो है वो सी है। सवाल नंबर 4 का सी है, ठीक है। अभी आपके सामने ये पूरा पेपर है, ये आंसर है, चाहे स्क्रीनशॉट ले लें, लेकिन नुकसान आपका ही होना है। वो कैसे होना है? अभी आपको ये याद हो जाएंगे, बाद में आपको खुद याद करने की ज़रूरत होगी, तो अभी याद वीडियो में आपको हो जाएंगे, तो वीडियो मुकम्मल देख लें। सवाल नंबर 5 है, पीरियोडिक टेबल के
کے شارٹ پیریڈ میں مترجہ ذیل میں سے کون سا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے؟ تو ان میں سے کون سا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے؟ سوال نمبر 5 کا اے ہے کاربن پایا جاتا ہے۔ اس طرح سوال نمبر 6 ہے دی گئی مساوات میں کس مساوات کا ری ایکشن ہو رہا ہے؟ ان میں سے کس مساوات کا ری ایکشن ہو رہا ہے؟ کمبینیشن، ڈی کمپوزیشن، ڈسپلیسمنٹ یا ڈبل ڈسپلیسمنٹ؟ تو چھٹے کا آنسر کیا ہے؟ سی اینڈ ڈسپلیسمنٹ۔ سوال نمبر 7 ہے ایک سوال کا آپ کا 1.5 نمبر ہونا ہے۔ ایک موضوع کا مترجہ ذیل میں سے ایسڈ کی شناخت کریں۔ ان میں سے ایسڈ کون سا ہے؟ سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس، سوال نمبر 7 کا بی ہے، سوال نمبر 7 BHCl۔ سوال نمبر 8 ہے فرض کریں ایک لڑکے کا وزن 800 نیوٹن ہے، اس کے پاؤں کے نیچے 0.05 میٹر پاور ٹو ایریا ہے، وہ فرش پر کتنا پریشر ڈالتا ہے؟ تو وہ کتنا پریشر ڈالتا ہے؟ اس کا ہے سوال نمبر 8 کا ڈی ہے 16,000 پی۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس سوال نمبر 9 کا بی ہے، سوال نمبر 9 کا یہ بی ہوگا۔ ریفلیکشن کے ایکویریم میں مچھلی اپنے سائز سے بڑی نظر آتی، اس کی وجہ ہے ریفلیکشن۔ تو اس کا سوال نمبر 10 کا کیا ہے؟ اے 2 اوہم۔ اب آ جاتے ہم انشائیہ حصہ دوم انشائیہ کی طرف، جس میں آپ کو ملتا ہے سوال نمبر 11 اور اس کے 3 جز۔ کروموسوم کتنے اجزاء پر مشتمل ہوتا ہے؟ ایک بات میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ نے ویڈیو کو لائک کیا، چینل کو سبسکرائب کیا، آپ کو واٹس ایپ چینل کا لنک بھی مل جائے گا، فرسٹ کمنٹ میں ہے۔ اور آپ کو اگر آپ ویڈیو کو لائک کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے، تو ان تمام 6 کی 6 ورژن میں جو زیادہ تر موضوع دوبارہ رپیٹ ہو رہی ہے، وہ آپ کو اکٹھی کر کے میں دے دوں گا۔ آپ کو زیادہ آسانی ہو جائے گی، وہ سوال جو زیادہ سے زیادہ بار بار رپیٹ ہو رہے ہیں وہ دے دوں گا۔ تو پھر تو آپ کے کتنے فیصد ہے؟ 1000% نہیں، 1,00,000% جو ہے آپ کے یہ جو ہے چانس بن جاتے ہیں کس کے؟ 50/50 لینے۔ تو سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے، پھر آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، جیسے میں بتاتا ہوں اسی طرح تیاری کریں، تو آپ کے 50/50 آئیں گے۔ تو مائٹوسس اور میوسس میں کوئی سے 2 فرق لکھیں۔ تو ان تمام آپ سوال دیکھ سکتے ہیں، ان کے جو جوابات ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ چلتے ہیں پھر، تو سوال نمبر 11 ہے کروموسوم کتنے اجزاء پر مشتمل ہوتا ہے؟ تو اس کا جو آنسر ہے، نمونے کا جواب ہے، کروموسوم 2 اجزاء پر مشتمل ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ یہ اس کا سائز میں بڑا کر دیتا ہوں۔ نیکسٹ ہے مائٹوسس اور میوسس میں کوئی سے 2 فرق لکھیں۔ تو ان میں کوئی سے 2 فرق یہ ہیں، آپ کا یہ نمونے کا جواب ہے، جو کہ یہ والا سارا ہے۔ اوکے، نیکسٹ ہے آپ کا یہ سوال، ڈی این اے کے واٹسن اور کریکٹ ماڈل کی وضاحت کریں۔ اس کی جو ماڈل کی وضاحت ہے وہ نمونے کا جواب آپ کا یہ آ جاتا ہے، یہ اتنا سارا۔ انگلش والوں کا یہ ساتھ میں، انگلش والوں نے ٹینشن نہیں لینی، یہ انگلش والوں کا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ورژن 4 ہے، پھر آپ کا ورژن 1 کدھر ہے؟ اردو انگلش والوں کا یہاں پر ورژن 1 ہے میرے پاس، لیکن کدھر غائب ہو گیا؟ یہ سائنس ورژن 2 انگلش، یہ رہا، ٹھیک۔ یہ انگلش والوں نے گھبرانا نہیں، یہ ان کا بھی آ گیا، ٹھیک ہے۔ ان کے بھی یہی جوابات ہے جو میں نے آپ کو بتا دیے، تو یہ آپ اسکرین شاٹ لے لیں، اور یہ انگلش والا جو ہے اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، چاہے لکھ لیں، جو کچھ مرضی کرنا ہے کریں، پر ان کو سوالات کو حل کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا ورژن 1 ہے اور یہ اس کی کیز ہے۔ تو ہم بات کر رہے تھے انشائیہ حصے کی، اور ساتھ میں انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے۔ تو یہاں پر ہمارے پاس کیا ہے؟ کیمیکل ری ایکشن سے کیا مراد ہے؟ اب کیمیکل ری ایکشن سے کیا مراد ہے؟ اس کا نمونے کا جواب یہ والا ہے کہ ایسا ری ایکشن جس میں مختلف اشیاء میں موجود ایٹمز خود کو دوبارہ ترتیب دے کر نئی اشیاء بناتے ہیں، اسے کیمیکل ری ایکشن کہتے ہیں۔ بعد میں آپ کو سمجھاؤں گا، کرواؤں گا، اگر آپ ویڈیو کو لائک کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے، ابھی سے میں آپ کو اس کا آنسر بتا رہا ہوں۔ تو اس کا یہ آپ کا کویشچن ہے، یہ کیا ہے آپ کا؟
یہ والا کوشچن ہے اور یہ والا اس کا نمونے کا جواب، اس کا جو ہے یہ آنسر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا انگلش والوں کا یہ کوشچن اور یہ اس کا ماڈل آنسر یہ والا آ گیا، ٹھیک ہے۔ اوپر اسی طرح یہ جہاں پر ماڈل آنسر ہے یہ آپ کا جو ہے جی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مترجہ سے کیمیکل ریئیکشن کی شناخت اور وضاحت کریں، مثال بھی دیں، تو نمونے کا جواب جو ہے یہ آپ کا سارا اوکے ہو گیا۔ اس کو یہ دیکھیں، یہ انگلش والوں کا یہ نمونے کا جواب یہ سارا آ گیا۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس ٹرانسمیشن ریفلیکشن کی ترویج کریں اور ایک گیج پر جسم کا نام لکھیں، تو یہ آپ کا نمونے کا جواب ہے جی یہ والا، مروسی تو آپ کو یاد ہوگی تو یہ آپ کا ہے ماڈل آنسر انگلش والوں کا۔ اور ریفلیکشن قوانین بیان کریں، ڈیفائن ٹو لاز آف ریفلیکشن، ایکسپلین دا لاز آف ریفلیکشن، ٹھیک ہے، یہ آ گیا جی۔ اسی طرح ریفلیکشن کے متعلق روزمرہ زندگی سے دو مثالیں دیں، تو یہ ریفلیکشن کے متعلق روزمرہ زندگی سے یہ آپ کی دو مثالیں بھی آ گئی، یہ انگلش والوں کا ماڈل آنسر بھی آ گیا۔ اب یہ آپ کا ختم ہو گیا۔ اب یہ نیکسٹ ورژن، اسی طرح یہ تمام کے تمام آپ کے پاس جو ہیں یہ ورژنس ہیں۔ اگر آپ ویڈیو کو لائک کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے، ایک ویڈیو میں تمام ورژن میں آپ کو کروا دوں گا، ان کے آنسر بھی دے دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو ان کی تمام کیز بھی یہ دیکھیں، تو یہ ابھی میں نے آپ کو ورژن 1 پورا کرایا ہے، اس کے آنسر بھی دیے ہیں۔ نیکسٹ ورژن اگر آپ ایک ہی ویڈیو میں تمام چاہتے ہیں اور جو زیادہ تر سوالات آپس میں مل رہے ہیں وہ چاہتے ہیں، تو ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔